अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी, वेलकम बैक टू क्लास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। जैसा कि आपको बताया जा चुका है कि दो सेमेस्टर्स में तलबा की तादाद कम होने के बायस पहले और दूसरे को मर्ज करके तीसरे में अपडेट कर दिया गया है। तो इसमें आप लोग कोशिश करें कि जो स्टूडेंट तीसरे सेमेस्टर के हैं वो अपने नाम के साथ थ्री, नाम के शुरू में या नाम के आखिर में, बल्कि कोशिश करें नाम के शुरू में थ्री जो है तीन लिख दें, ताकि हमें पता चल सके कि कौन से स्टूडेंट जो हैं वो सेकंड वाले थर्ड में आए हैं और कौन से ओरिजिनल थर्ड वाले हैं। तो चूंकि सेकंड वालों ने तर्जमा सूरा अनाम या ये सारा पीछे से पढ़ा हुआ है, ये हमारा थर्ड है। तो थर्ड तक का हमारा सिलेबस जो है ये सूरतुल आराफ से शुरू होगा। सूरा आराफ से लेकर हम देखेंगे कि कोई 4.5 या 5 पारे हमने पढ़ने हैं। तो जिनका सेकंड रह गया है वो फिर आगे उसकी कोई सेटिंग की जाएगी, जब वो सेकंड में आएंगे तो वो बाद में उनको पढ़ा दिया जाएगा। तो आज का हमारा फर्स्ट लेक्चर थर्ड सेमेस्टर का, अब ये थर्ड सेमेस्टर है। हमारे इस थर्ड सेमेस्टर का पहला लेक्चर जो है वो सूरतुल आराफ से शुरू होगा इंशाअल्लाह। तो जिस तरह मैंने कहा है कि जो थर्ड सेमेस्टर वाले लोग हैं, जैसे ये समर इकबाल साहब, उन्होंने अपने नाम के शुरू में थ्री लिख दिया है, तो बाकी तमाम लोग भी जो सेकंड से थर्ड में आए हैं वो थर्ड लिख दें, और जो फर्स्ट से थर्ड में आए हैं वो बेशक वो ना लिखें, ताकि दोनों का अलग अलग पता चल सके कि कौन से लोग जो हैं वो फर्स्ट से आए हैं और कौन से लोग सेकंड से आए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल आराफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। तो सूरतुल आराफ, आराफ का माना है दीवार। ये वो दीवार है जो जन्नत और जहन्नम के दरमियान मौजूद है। और कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके नामे आमाल में नेकियां और बुराइयां, नेकियां और गुनाह दोनों जो हैं वो बराबर होंगे। तो इसलिए उनको ना जन्नत में भेजा जाएगा ना जहन्नम में भेजा जाएगा, बल्कि जन्नत और जहन्नम के दरमियान एक दीवार है, उसके ऊपर उनको खड़ा कर दिया जाएगा और उनका मामला मुअल्लक रखा जाएगा। आखिरकार वो भी जन्नत में चले जाएंगे, लेकिन एक अरसा वो उस दीवार पे खड़े रहेंगे। उसको पर्दा कह लें या दीवार कह लें या जो भी है। तो आराफ का तज़किरा इसी सूरत के आगे पांचवें रुकू में आ रहा है। तो उस लफ्ज़ आराफ की मुनासबत से यहाँ इस सूरत का नाम भी सूरतुल आराफ रख दिया गया, यानी वो सूरत जिस सूरत में आराफ का तज़किरा है, वो सूरत जिस सूरत में आराफ का तज़किरा है। तो इस सूरत का आगाज कुरान मजीद और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को कुछ रहनुमाई, और उसके बाद फिर क़यामत वाले दिन अंबिया से सवालात, या जिन कौमों की तरफ और उम्मतों की तरफ अंबिया को भेजा गया उनकी तरफ सवालात, और फिर नामे आमाल के मीज़ान का तज़किरा, और उसके बाद फिर आगे आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और शैतान का
जो किस्सा पेश आया जिस वजह से शैतान को मरदूद कर दिया गया, उसका तज़किरा जो है वो इन पहले दो रुकुओं के अंदर मौजूद है। अल्लाह ताला फरमाते हैं अलिफ लाम मीम स्वाद, ये हरूफ मुक़त्तात हैं। और आपको पता है कि इनका तर्जमा अल्लाह ही बेहतर जानते हैं, अल्लाहु आलमु बिमुरादिही। अल्लाह फरमाते हैं किताबुन उनजिला इलैका, ए नबी ये किताब आपकी तरफ नाजिल की गई है। किताबुन उनजिला इलैका, ए नबी ये किताब यानी कुरान मजीद, ये किताब आपकी तरफ नाजिल की गई है। फला यकुन फी सदरिका, पस ना हो आपके सीने में, फला यकुन पस ना हो, फी सदरिका आपके सीने में, हरजुम मिनहु इससे कोई हरज या कोई तंगी। यानी कुरान मजीद को लोगों तक पहुंचाने के हवाले से आपके दिल में कोई तंगी नहीं होनी चाहिए। यानी आप इस डर से कि कहीं काफिर मुझे जुटला ना दें या मुझे तकलीफ ना पहुंचाएं, तो आपके दिल के अंदर कोई किसी किस्म की तंगी नहीं होनी चाहिए। आप खुले दिल के साथ अल्लाह के एतमाद और अल्लाह की मदद से इस कुरान मजीद को लोगों तक पहुंचाएं। या इसका एक तर्जमा ये भी है किया जाता है कि आप जो हैं वो इस किताब के बारे में अपने सीने में किसी किस्म का शक महसूस ना करें। तो फला यकुन फी सदरी का हरजुम मिनहू, पस ना हो आपके सीने में हरजुम मिनहू इस किताब से कोई किसी किस्म की तंगी। लितुनज़िरा बिही, ताकि आप इसके जरिए लोगों को डराएं। यानी जब आपका दिल मुतमईन होगा तो उसके बाद ही आप लोगों को डराएंगे इस किताब के जरिए। और अगर आपका दिल ही मुतमईन ना हुआ तो फिर आप कैसे डराएंगे। लितुनज़िरा बिही, ताकि आप इसके साथ लोगों को डराएं। व ज़िक्रा लिलमुमिनीन, और ये मोमनों के लिए नसीहत है, और ये किताब मोमनों के लिए नसीहत है। फिर आगे फरमाया इत्तबिउ मा उनजिला इलैकुम, तुम पैरवी करो, इत्तबिउ तुम पैरवी करो, मा उनजिला इलैकुम उस चीज की जो नाजिल किया गया है तुम्हारी तरफ, में रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से। तो अल्लाह की तरफ से क्या नाजिल किया गया है, एक तो कुरान मजीद है जो बराह रास्त अल्लाह की कलाम है, और दूसरे नंबर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक हैं, जो अगरचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कलाम है, लेकिन वो भी अल्लाह के हुक्म से ही है। क्योंकि अल्लाह ताला एक जगह फरमाते हैं वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ख्वाहिश से कोई बात नहीं करते, वो वही बात करते हैं जो उनकी तरफ वही की जाती है। तो हदीस भी वही की एक किस्म है। तो इत्तबिउ तुम पैरवी करो, मा उनजिला इलैकुम जो तुम्हारी तरफ नाजिल की गई है चीज उसकी, में रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, यानी कुरान मजीद की और हदीस नबवी की। और एक हदीस के अंदर मौजूद है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अला इन्नी ऊतीतुल कुरआन व मिसलहु माहू, खबरदार मैं कुरान भी दिया गया हूँ और उस जैसी एक और चीज हदीस भी दिया गया हूँ। तो इन दो चीजों की इत्तिबा करना जरूरी और वाजिब है, इन दो चीजों की इत्तिबा करना जरूरी और वाजिब है, और बाकी चीजों का इनकार करना वो भी जरूरी और वाजिब है। इन दो की इत्तिबा होगी, बाकी सब का इनकार होगा। जिस तरह के आगे इसी आयत में आगे अल्लाह फरमाते हैं वाला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, और ना तुम पैरवी करो उस अल्लाह के सिवा औलिया दोस्तों की। यानी अल्लाह को छोड़कर अपने दोस्तों की पैरवी नहीं करनी, बल्कि सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की पैरवी करनी है। वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया कलीलम मा तज़क्करून, तुम बहुत ही कम नसीहत हासिल करते हो। यानी अल्लाह ताला जो भी हुक्म देते हैं बहुत कम नसीहत आप पकड़ते हो।
یعنی یا تو لوگ بہت کم نصیحت پکڑتے ہیں، یا پھر جو لوگ نصیحت پکڑتے ہیں وہ بھی ہر بات کو نہیں مانتے، کچھ باتوں میں نصیحت پکڑ لیتے ہیں اور کچھ باتوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں وَكَم مِّن قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید کے حوالے سے تسلی دی کہ یہ اللہ کی سچی کتاب ہے، اس کے بارے میں آپ کے دل میں کسی قسم کا شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے، آپ اس کے ساتھ لوگوں کو ڈرائیں اور نصیحت کریں۔ اور پھر لوگوں کو کہا کہ تم جو تمہاری طرف نازل کیا گیا ہے وہ قرآن مجید ہے یا حدیث نبوی ہے، اس کی پیروی کرو، اس کے علاوہ اور کسی چیز کی پیروی نہیں کرنی۔ اب جو تو پیروی کریں گے وہ تو دنیا اور آخرت کے اندر دونوں جہانوں میں بہرہ مند ہوں گے، اور جو پیروی نہیں کریں گے ان کا مقدر ہلاکت ہوگی۔ تو اب آگے اللہ تعالیٰ پھر فرما رہے ہیں کہ تم سے پہلے بہت ساری بستیوں کو ہم نے ہلاک کر دیا جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی اور سرکشی کی۔ تو اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اگر تم بھی نافرمانی اور سرکشی کرو گے تو تمہارا بھی یہی اشر ہو سکتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں وَكَم مِّن قَرْيَةٍ، اور کتنی ہی بستیاں ہیں، وَكَم مِّن قَرْيَةٍ، اور کتنی ہی بستیاں ہیں أَهْلَكْنَاهَا، جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا۔ یعنی ہمارے لیے کسی کے اوپر عذاب بھیجنا، کسی بستی کو ہلاک کرنا ہمارے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ فَجَاءَهَا بَأْسُنَا، پس آیا ان بستیوں کے پاس بأسنا، ہمارا عذاب، بیاتن، اس حال میں کہ وہ رات کو سوئے ہوئے تھے، او ہم قائلون، یا وہ دوپہر کو قیلولہ کر رہے تھے، دوپہر کو آرام کر رہے تھے۔ تو دوپہر کے وقت آرام کرنے کو عربی میں قیلولہ کہا جاتا ہے، یعنی ہمارا عذاب کسی بھی وقت آ سکتا ہے، رات کو آ سکتا ہے، دن کو آ سکتا ہے، دوپہر کو آ سکتا ہے، صبح کو آ سکتا ہے، شام کو آ سکتا ہے۔ تو کوئی بھی انسان کسی بھی وقت اللہ کے عذاب سے محفوظ نہیں ہے۔ جو بھی اللہ کی نافرمانی کرے گا، جو بھی سرکشی کرے گا، اللہ اس کے اوپر اپنا عذاب بھیج سکتے ہیں۔ فما کان دعواہم، پس نہیں تھی ان کی کوئی پکار، فما کان دعواہم، ان کی نہیں تھی کوئی پکار، یعنی جب ان کے اوپر ہمارا عذاب آیا تو ان کی کوئی پکار نہیں تھی، اذ جاءہم بأسنا، جب ان کے پاس ہمارا عذاب آیا، الا، سوائے اس بات کے، ان قالو، کہ انہوں نے کہا، انا کننا ظالمین، بے شک ہم ہی ظالم تھے۔ یعنی عذاب کو دیکھ کر انہوں نے اعتراف جرم کر لیا اور اپنے گناہ کو تسلیم کر لیا کہ بے شک ہم ہی ظالم تھے۔ لیکن جب عذاب آ جاتا ہے تو پھر اس وقت اعتراف کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جب اللہ کا عذاب آ جائے، جب سورج مغرب سے طلوع ہو جائے، یا جب کسی کی موت کا وقت آ جائے، تو اس کے بعد پھر کسی کی توبہ قبول نہیں ہوتی۔ تو اب اگر وہ اعتراف بھی کر رہے ہیں یا انہوں نے اعتراف بھی کیا تو اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ جس طرح کہ دوسری جگہ اللہ فرماتے ہیں فَلَمْ يَكُ يَنْفَعُهُمْ إِيمَانُهُمْ لَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا، تو جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھ لیا تو اس وقت ان کا ایمان لانا ان کے لیے نفع مند نہ ہوا۔ اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ، فَلَنَسْأَلَنَّ، فا جو ہے یہ الگ ہے، لَنَسْأَلَنَّ، لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ، اس کے اندر ڈبل تاکید ہے، ہم ضرور بھی ضرور پوچھیں گے، فَلَنَسْأَلَنَّ، پس ہم ضرور بھی ضرور سوال کریں گے، الَّذِينَ، ان لوگوں سے، اُرسِلَ إِلَيْهِمْ، جن کی طرف رسول بھیجے گئے۔ ان سے اللہ کیا پوچھے گا؟ ان سے اللہ پوچھے گا کہ تمہارے پاس ہمارے پیغمبر آئے اور انہوں نے تمہیں ہمارا پیغام پہنچایا تو تم نے کہاں تک اس کے اوپر عمل کیا؟ اور پھر صرف قوموں سے نہیں بلکہ رسولوں سے بھی پوچھا جائے گا، وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، اور البتہ ہم ضرور رسولوں سے بھی سوال کریں گے کہ کیا تم نے ہمارا پیغام لوگوں تک پہنچا دیا تھا، ان کو ہماری توحید پہنچا دی تھی؟ تو یہ سوال کیے جائیں گے۔ پھر اللہ فرماتے ہیں فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ، پھر ہم ان کے اوپر بیان کریں گے،
بعلم، اپنے علم کے مطابق، یعنی جو کچھ وہ وہاں پہ کرتے رہے اپنا علم، اللہ کا اپنا علم، یعنی اللہ تو عالم الغیب ہے، اللہ تو ان کی ہر ہر چیز سے آگاہ ہوگا، تو اللہ فرماتے ہیں کہ پھر ہم اپنے علم کے مطابق انہیں بیان کریں گے، رسولوں کو بھی بتائیں گے اور اقوام کو بھی، قوموں کو بھی بتائیں گے کہ تم نے کہاں تک رسولوں کی پیروی کی، اور رسولوں نے کہاں تک، انبیاء کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے کہاں تک پیغام پہنچایا، یہ دونوں سے ہی سوال کیا جائے گا۔ فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ، تو ہم پھر بیان کریں گے ان پر علم کے ساتھ۔ اور اللہ فرماتے ہیں وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ، ہم کوئی دنیا سے غائب اور غیر حاضر تو نہیں تھے، یعنی ایسی بات نہیں ہے کہ دنیا کے معاملات ہم نہ جانتے ہوں، ہم وہاں موجود تھے، ہم تمہارے ایک ایک عمل سے آگاہ تھے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ تو انسان کے دلوں کے بھید بھی جانتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کھول کھول کر بیان کریں گے۔ پھر اللہ فرماتے ہیں والوزن یومئذ الحق، اس دن اعمال کا میزان اور ترازو یا وزن ہونا، الحق یہ برحق ہے، سچ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ لوگوں کے اعمال کا وزن کریں گے، جس کا نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہ کامیاب ہو گیا، اور جس کا برائیوں والا پلڑا بھاری ہو گیا وہ ناکام ہو گیا، اور پھر جس کا نیکیوں والا پلڑا بھاری ہو گیا اللہ اس کے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیں گے، اور جس کا گناہوں والا پلڑا بھاری ہو گیا اس کے بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال ہوگا۔ تو جس کو دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا وہ جنت کا سرٹیفکیٹ ہوگا، اور وہ خوش ہوگا، لوگوں کو پکار پکار کر کہے گا ہا اقرؤ کتابیہ، سورہ حاقہ میں اللہ نے اس کی تفصیل بیان کی ہے کہ آؤ دیکھو میں کامیاب ہو گیا، دیکھو اللہ نے مجھے جنت کا پروانہ دے دیا ہے۔ لیکن جس کو بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ پھر افسوس کا اظہار کرے گا کہ کاش کہ مجھے دیا ہی نہ جاتا، لم اوتا کتابیہ، میں یہ نامہ اعمال دیا ہی نہ جاتا، میں اپنا حساب ہی نہ جانتا، کاش کہ میری موت ہی میرا فیصلہ کر دیتی، مجھے دوبارہ زندہ نہ کیا جاتا۔ تو لیکن اس وقت کف افسوس ملنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں والوزن یومئذ الحق، اس دن اعمال کا وزن کیا جانا یہ برحق ہے۔ اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ اعمال جو ہیں ان کا تو کوئی ظاہری وجود اور جسم ہی نہیں ہے، تو ان کو کیسے تولا جا سکتا ہے؟ تو اس بارے میں پھر مفسرین نے مختلف آراء جو ہیں وہ پیش کی ہیں۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اعمال کو بھی جسم عطا فرما دیں گے اور پھر ان کو تولا جائے گا۔ بعض کہتے ہیں کہ نہیں، وہ رجسٹر اور وہ صحیفے جن میں اعمال درج ہوں گے انہیں تولا جائے گا، اور ایک رائے یہ ہے کہ وہ صاحب عمل آدمی جو ہے آدمی کو تولا جائے گا۔ تو اگرچہ یہ تین اقوال ہیں اور ان تینوں اقوال کے پیچھے علماء کے پاس دلائل اور استدلال موجود ہے، تو بہتر یہی ہے، امام ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ تینوں باتیں ہی درست ہو سکتی ہیں۔ ممکن ہے اللہ تعالیٰ کسی کے اعمال کو جسم دے کر تولیں، یا کسی کے اعمال کے صحیفوں کو تولیں، یا کسی شخص کو ہی تولیں، تو یہ سارے ہی ممکن ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے وضاحت کے ساتھ کوئی چیز بیان نہیں کی، لہذا ہم اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے۔ تو اللہ فرماتے ہیں فمن ثقلت موازینہ، پس جس کے نیک اعمال وزنی ہو گئے، بھاری ہو گئے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، تو وہ لوگ کامیاب ہونے والے ہوں گے۔ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، اور جن کے نیک اعمال ہلکے ہو گئے، خفت ہلکے ہو گئے، موازینہ نیک اعمال، فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، بس یہی وہ لوگ ہیں، خسروا انفسهم، جنہوں نے اپنی جانوں کو گھاٹے میں ڈالا، فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، جنہوں نے اپنی جانوں کو گھاٹے میں ڈالا، بما كانوا بآیاتنا یظلمون، کیونکہ وہ ہماری آیتوں کے ساتھ ظلم کرتے تھے، کیونکہ وہ ہماری آیتوں کے ساتھ ظلم کرتے تھے، یعنی ہماری آیتوں کو مانتے نہیں تھے، ان کا انکار کرتے تھے، ان کی تکذیب کرتے تھے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ انہیں
जहन्नम में फेंकेंगे, और ये जहन्नम के अंदर जाना सबसे बड़ा घाटे वाला सौदा है। उसके बाद फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की तख्लीक और इब्तिदा और आदम अलैहिस्सलाम और शैतान का मामला उसको बयान किया है। अल्लाह फरमाते हैं वलक़द मक्कन्नाकुम फिल अर्ज़, और अलबत्ता तहकीक हमने तुम्हें ठिकाना दिया, मक्कन्नाकुम तुम्हें ज़मीन में जगह दी, ठिकाना दिया ज़मीन में। वजअलना लकुम फ़ीहा मआइशा, और उसी ज़मीन में तुम्हारे लिए मईशत का बंदोबस्त फरमा दिया, खाने पीने का और गुजरान का। यानी ज़मीन के अंदर ही अल्लाह ताला ने बंदोबस्त फरमा दिया। इसी ज़मीन में फल, अनाज, सब्जियां, खाने पीने की बेशुमार चीज़ें वो ज़मीन से ही अल्लाह ने हमें मुहैया कर दी। लेकिन इसके बावजूद कलीलम मा तशकुरून, तुम बहुत कम अल्लाह का शुक्र अदा करते हो। यानी इंसान की उमूमी हालत यही है, रवैया यही है कि अल्लाह ताला की नेमतों से फ़ायदा उठाने के बावजूद बहुत कम अल्लाह का शुक्र अदा करता है। फिर अल्लाह मजीद अपनी नेमतों का तज़किरा करते हुए फरमाते हैं वलक़द खलक़नाकुम, और अलबत्ता तहकीक हमने ही तुम्हें पैदा किया। और सुम्मा सव्वरनाकुम, फिर हमने तुम्हारी सूरतें बनाई। सुम्मा कुल्ना लिल मलाइका, फिर हमने फरिश्तों से कहा उसजुदू लि आदम, आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। फसजदू, तो सब फरिश्तों ने सजदा किया, इल्ला इबलीस, सवाए इबलीस के। तो इबलीस ने सजदा नहीं किया। लम यकुम मिनस साजिदीन, वो सजदा करने वालों में से नहीं था। जिन्होंने सजदा किया वो उनमें शामिल नहीं हुआ, शामिल ना हुआ। जब उसने सजदा नहीं किया तो ये दर हकीकत अल्लाह की नाफरमानी थी। सजदा अल्लाह के हुक्म को था, अल्लाह जिस चीज को कह दें उसको सजदा करना, और जिससे रोक दें उसको ना करना, यही असल अल्लाह की इताअत और अल्लाह की फर्मा बरदारी है। तो कौल, अल्लाह ने पूछा मा मना आका, किस चीज ने तुझे मना किया है, अल्लाह तसजुदा, कि तूने सजदा नहीं किया, इज अमर तुका, जब मैंने तुझे हुक्म दिया था। तो वो आगे से कहने लगा, काला, उसने कहा अना खैर मिन्हु, मैं उससे बेहतर हूँ। खलकतनी मिन नारिन, तूने मुझे आग से पैदा किया है। वह खलकतहू मिन तीन, और उसको मिट्टी से पैदा किया है। वह खलकतहू, और तूने उसको पैदा किया है मिन तीन, मिट्टी से। तो ये उसने एक आगे से दलील दी। तो ये है शैतानी तर्ज अमल कि इंसान गलती करे और फिर उस गलती के ऊपर अड़ जाए, इसरार करे, और अपनी गलती को सही साबित करने के लिए मुख्तलिफ किस्म की तावीलें करता रहे। यानी जिसको कहते हैं उज़्र गुनाह बदतर अज गुनाह, यानी गुनाह का जो उज़्र पेश किया वो गुनाह से भी बदतर था। काला, अल्लाह ने कहा फहबित मिनहा, तू इससे उतर जा, यानी यहाँ जन्नत से जमीन पे उतर जा। फमा यकून लका, बस तेरे लायक नहीं था, अंत तकब्बर फीहा, कि तू इस जन्नत में तकब्बर करता। फखरुज, बस निकल जा, इन्नका मिनस सागिरीन, बेशक तू जलीलों में से है। तो जो शख्स अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी करता है, अल्लाह की नाफरमानी करने वाले को जलील किया जा सकता है। काला, उसने कहा अनजिरनी, तू मुझे मोहलत दे दे, इला यौम युबासून, उस दिन तक जिस दिन ये उठाए जाएंगे। काला, अल्लाह ने कहा इन्नका मिनल मुनजरीन, बेशक तुझे मोहलत दी जाती है, यानी कयामत तक तुझे मोहलत दी जाती, तू जिंदा रहेगा। काला, तो वो कहने लगा फबिमा अगवैतनी, बस बासबब इसके जो तूने मुझे गुमराह किया। तो गुमराह तो वो खुद ही हुआ, अगरचे अल्लाह की मशीयत तकवीनी के तहत हुआ, लेकिन उसने भी मुशरकों की तरह इल्ज़ाम अल्लाह ताला पे लगा दिया। जिस तरह मुशरक कहते थे कि अगर अल्लाह चाहता तो हम शिरक ना करते। तो कोई भी काम अल्लाह की मशीयत तकवीनी के बगैर नहीं हो सकता। मशीयत तकवीनी का मतलब यह है कि अल्लाह ताला किसी भी शख्स को उसके हालात पर छोड़ देता है, अब वो जो भी करे। तो अल्लाह उसको जबरदस्ती इस्लाम की तरफ या नेकी की तरफ नहीं लगाता पकड़ कर।
تو کہنے لگا قال فبما اغویتنی، شیطان نے کہا کہ چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیے ہیں، لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ، میں ضرور بیٹھوں گا ان کے لیے صراطَکَ المستقیم، تیرے سیدھے رستے میں، یعنی جہاں بھی یہ تیرے بندے ہوں گے میں ان کے راستے میں بیٹھوں گا۔ ثم لآتینہم من بین ایدیہم، پھر میں ضرور آؤں گا ان کے پاس، من بین ایدیہم ان کے سامنے سے، ومن خلفہم ان کے پیچھے سے، وعن ایمانہم اور ان کے دائیں سے، وعن شمائلہم اور ان کے بائیں سے، یعنی ہر طرح سے میں انہیں گمراہ کرنے کی کوشش کروں گا، ہر طریقہ اختیار کروں گا، ہر انداز اختیار کروں گا۔ ولا تجد اکثرهم شاکرین، اور تو نہیں پائے گا ان میں سے اکثر کو شکر گزار، یعنی اکثر لوگ جو ہیں وہ شیطان کے پیروکار بن جائیں گے۔ تو آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت کے مطیع اور فرما بردار اور اہتمام کے ساتھ دین پر عمل کرنے والے لوگوں کی تعداد بہت کم ہے، اور زیادہ لوگ وہ ہیں جو شیطان کے پیروکار ہیں۔ قال اخرج منها، اللہ نے کہا تو یہاں سے نکل جا، مذءومن مذمت کیا ہوا، مدحورا دھتکارا ہوا، لمن تبعک منہم، تو سن لے البتہ جس نے بھی ان میں سے تیری پیروی کی، لَأَمْلَأَنَّ جہنما، تو میں ضرور بھی ضرور بھروں گا جہنم کو، منکم اجمعین تم سب سے، تیرے سمیت تمہارے سمیت، یعنی جنوں سمیت شیطانوں سمیت انسانوں کو بھی سب سے جہنم کو میں بھر دوں گا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے کہا، وَيَا آدم، اور اے آدم، اسکن انتا، رہ تو، وزوجک الجنہ اور تیری بیوی جنت میں، فقلا، بس تم دونوں کھاؤ پیو، من حیث شئتما، جہاں سے تم چاہو، ولا تقربا هذه الشجرہ، اور اس درخت کے قریب نہ جانا، فتکونا من الظالمین، ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے، یعنی پوری جنت میں سے جہاں سے چاہو کھاؤ پیو، لیکن اس ایک درخت سے کچھ تم نے نہیں کھانا۔ تو اب چونکہ شیطان کو وہاں سے نکال دیا گیا تھا، تو شیطان نے جنت کے باہر سے ہی ان کے دل میں وسوسہ ڈالا، فوسوس لہما الشیطان، پس وسوسہ ڈالا ان دونوں کے دل میں شیطان نے، لیبدی لہما، تاکہ وہ ظاہر کر دے ان کے لیے، ما بوری عنہما، جو چھپایا گیا تھا ان دونوں سے، من سواتہما ان کی شرمگاہوں سے، یعنی جنت میں اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک ایسا خوبصورت نورانی لباس عطا کیا تھا کہ وہ لباس اگرچہ نظر نہیں آتا تھا، لیکن ان کی شرم گاہیں جو ہیں وہ چھپی ہوئی تھی، نظر نہیں آتی تھی۔ تو شیطان کو پتا تھا کہ اگر یہ دونوں اس درخت کا پھل کھا لیں گے تو ایک تو نافرمانی کی سزا کے طور پر ان کا یہ لباس چھن جائے گا، اور دوسرا ان کو جنت سے بھی نکالا جائے گا۔ وقال، اور کہنے لگا، ما نہاکما ربکما، نہیں منع کیا تم دونوں کو تمہارے رب نے، ان ہذہ الشجرۃ، اس درخت کا پھل کھانے سے، الا مگر اس لیے، ان تکونا ملکین، کہ کہیں تم دونوں فرشتے نہ بن جاؤ، او تکونا من الخالدین، یا تم کہیں یہاں ہمیشہ رہنے والے نہ بن جاؤ، یعنی اس نے الٹا دھوکہ دیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے اس درخت کے پھل سے منع کیا ہے کہ جو بھی اس درخت کا پھل کھاتا ہے وہ یا تو فرشتہ بن جاتا ہے، یا پھر وہ اس جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا بن جاتا ہے۔ اور پھر اس نے وقاسمہما، اور اس نے ان دونوں کو قسمیں دلائیں، قسمیں کھا کر یہ بات کہی، اور ساتھ کہا، انی لکما لمن الناصحین، بے شک میں تم دونوں کا خیر خواہ ہوں، دھوکہ دیا اس نے۔ فدلاہما بغرور، اس نے ان کی رہنمائی کی دھوکے کے ساتھ۔ فلما ذاق الشجرۃ، پھر جب ان دونوں نے اس درخت کو چکھ لیا، بدت لہما سوآتہما، تو ظاہر ہو گئی، ننگی ہو گئی ان دونوں کے لیے ان دونوں کی شرم گاہیں، وطفقا یخصفان، اور وہ شروع ہوئے چپکانے لگے، علیہما شرم گاہوں پر، میں ورق الجنہ جنت کے پتے، یعنی جب اللہ تعالی نے اس درخت کا پھل کھانے کی وجہ سے بطور سزا ان سے جنت کا وہ لباس لے لیا، تو وہ پھر درختوں کے پتے جو ہیں وہ جوڑ جوڑ کر اپنی شرم گاہوں کو چھپانے لگے۔
वनादाहुमा रब्बुहुमा, उन दोनों को उनके रब ने पुकारा, अलम अनहकुमा, क्या मैंने तुम्हें मना नहीं किया था, अन तिलकुमा शजरती, इस दरख्त का फल खाने से, व अकुल लकुमा, और क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था, इन शैतान लकुमा अदुव्वुम मुबीन, बेशक शैतान तो तुम दोनों का वाज़े दुश्मन है। तो जब उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि हम तो नाफरमानी कर चुके हैं, अल्लाह नाराज हो गया है, तो उन्होंने फिर आगे से अल्लाह से तौबा की। तो ये एक तर्ज अमल है, एक शैतानी तर्ज अमल है और एक रहमानी तर्ज अमल है। आदम अलैहिस्सलाम का तर्ज अमल है, शैतान ने गलती की और अपनी गलती पे डटा रहा, इसरार किया, बल्कि उज़र पेश करता रहा, अल्लाह से मुआफ़ी ना मांगी। दूसरी तरफ आदम अलैहिस्सलाम ने गलती की, तो उन्होंने अपनी गलती का एतराफ़ भी किया और एतराफ़ करके अल्लाह ताला से तौबा की। तो अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल कर ली, जबकि शैतान को हमेशा हमेशा के लिए धुतकार दिया गया। जी तर्जमा देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम स्वाद, किताबुन उनजिला इलैक, ये किताब आपकी तरफ नाजिल की गई है। फला यकुन फी सदरी का, बस ना हो आपके सीने में, हरज मिनहु, इस किताब से कोई तंगी, लितुनज़िरा बिही, ताकि आप इसके साथ लोगों को डराएं, व ज़िक्रा लिलमुमिनीन, और ये मोमिनों के लिए नसीहत है। इत्तबिउ मा उनज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, पैरवी करो उस चीज़ की जो तुम्हारी तरफ नाजिल की गई है तुम्हारे रब की तरफ से। वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, और ना तुम पैरवी करो उस अल्लाह के सिवा दोस्तों की। कलीलन मा तज़क्करून, तुम बहुत कम नसीहत हासिल करते हो। व कम मिन क़रयतिन अहलकनाहा, और कितनी ही बस्तियों को हमने हिलाक कर दिया। फजाअहा बासुना, उनके पास हमारा अजाब आया, बयातन, रात के वक़्त, वहुम काइलून, या जब वो कैलूला कर रहे थे। फमा कान दावाहुम, बस नहीं थी उनकी पुकार, इस जाअहुम बासुना, जब उनके पास हमारा अजाब आया, इल्ला मगर अन कालू, उन्होंने कहा, इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन, बेशक हम तो जालिम हैं। फलनसअलन्नल्लज़ीना उरसिला इलैहिम, हम अलबत्ता ज़रूर भी ज़रूर सवाल करेंगे उन लोगों से जिनकी तरफ रसूलों को भेजा गया। वलनसअलन्नल मुरसलीन, और हम ज़रूर भी ज़रूर सवाल करेंगे रसूलों से भी। फलनकुस्सन्ना अलैहिम बिइल्मिन, फिर हम उनके ऊपर बयान करेंगे सब कुछ इल्म के साथ। वमा कुन्ना गाइबीन, और हम दुनिया से कोई गैर हाजिर नहीं थे। वल वज़्नु यौमइज़िनिल हक़, उस दिन आमाल का तराजू करना, आमाल का वजन करना, ये बरहक है। फमन सकुलत मवाजीनुहु, जिस शख्स के नेक आमाल भारी हो गए, फउलाइका हुमुल मुफलिहून, तो यही लोग कामयाब होने वाले हैं। वमन खफ़्फ़त मवाजीनुहु, और जिसके नेक आमाल हल्के हो गए, फउलाइका अल्लज़ीना, बस यही वो लोग हैं, खसिरू अनफुसहुम, जिन्होंने खसारे में डाला अपने आप को, बिमा कानू बिआयातिना, बस बब इसके वो थे हमारी आयतों के साथ, यजलिमून, जुल्म करते। वलक़द मक्कन्नाकुम, और अलबत्ता तहकीक हमने तुम्हें ठिकाना दिया, फिल अर्ज़ि, ज़मीन में, वजअलना लकुम, और हमने रख दी तुम्हारे लिए, फीहा, इस ज़मीन में, माआइशा, तुम्हारी माइशत, तुम्हारे खाने पीने के तमाम असबाब व ज़राए, गुजरान के तरीके। कलीलम्मा तशकुरून, तुम बहुत कम शुक्र अदा करते हो। वलक़द खलक़नाकुम, और अलबत्ता तहकीक हमने तुम्हें पैदा किया। सुम्मा सव्वरनाकुम, फिर हमने तुम्हारी सूरतें बनाई। सुम्मा कुलना लिल मलाइकति, फिर हमने फरिश्तों से कहा, उसजुदू ले आदम, आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। फसजदू, पस उन्होंने सजदा किया, इल्ला इब्लीस, सिवाय इब्लीस के, लम यकुम मिनस साजिदीन, वो सजदा करने वालों में से ना हुआ। कौला, अल्लाह ने कहा, मा माना आका, किस चीज ने तुझे रोका है, अल्लाह तस्जुदा, कि तूने सजदा नहीं किया, इज अमर का, जब मैंने तुझे हुक्म दिया था। कौला, तो वो कहने लगा, अना खैरुम मिनहु, मैं उससे बेहतर हूँ। खलकतनी मिन नारी व खलकतहु मिन तीन, तूने मुझको आग से पैदा किया है और उसको मिट्टी से पैदा किया है। कौला, अल्लाह ने कहा, फहबित मिनहा, तू यहाँ से उतर जा। फमा यकून लका, तेरे लायक नहीं है, अंत तकब्बर फीहा, कि तू इस जन्नत में रहकर तकब्बुर करे। फखरुज, पस तू निकल जा, इन्नका मिनस सागिरीन, बेशक तू जलीलों में से है। काला, वो आगे से कहने लगा, अनजिरनी, तू मुझे मोहलत दे दे, इला यौम युबासून, उस दिन तक जिस दिन ये कब्रों से उठाए जाएंगे, यानी कयामत के दिन तक।
قال اللہ نے کہا انک من المنظرین، بے شک تو مہلت دیے ہوئوں میں سے ہے، یعنی تجھے مہلت دی جاتی ہے۔ قالا تو اللہ نے کہا، شیطان نے کہا، فبما اغویتنی، پس بس بب اس کے جو تو نے مجھے گمراہ کیا، لاقعدن لهم، میں ضرور بیٹھوں گا ان کے لیے، صراطک المستقیم، تیرے سیدھے رستے میں۔ ثم لآتینہم، پھر میں ان کے پاس ضرور آؤں گا، ثم لآتینہم، پھر میں ان کے پاس ضرور آؤں گا، من بین ایدیہم، ان کے سامنے سے، ومن خلفہم، اور ان کے پیچھے سے، وعن ایمانہم، اور ان کے دائیں سے، وعن شمائلہم، اور ان کے بائیں سے، ولا تجد اکثرہم شاکرین، اور آپ نہیں پائیں گے ان میں سے اکثر کو شکر گزار بندے۔ قال اللہ نے کہا اخرج منہا، تو اس میں سے نکل جا، مذءومن، مذمت کیا ہوا، مدحورن، دھتکارا ہوا، لمن، البتہ جس شخص نے بھی تبعک، تیری پیروی کی، منہم، ان میں سے، لأملأن، البتہ میں ضرور بھر دوں گا جہنم کو، منکم اجمعین، تم سب سے اکٹھا، یعنی تم سب کو جہنم میں پھینکوں گا۔ وَيَا آدم، اور اے آدم، اسکن، تو رہ، انت تو، وزوجک الجنہ، اور تیری بیوی جنت میں، فَقُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا، بس تم دونوں کھاؤ جہاں سے بھی تم دونوں چاہو، وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ، اور نہ تم قریب ہونا اس درخت کے، اس درخت کے قریب نہ جانا، باقی جہاں سے مرضی کھاؤ، فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ، ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ فوسوس لهما الشیطان، پس وسوسہ ڈالا ان کے دلوں میں شیطان نے، لیبدی لهما، تاکہ وہ ظاہر کر دے ان کے لیے، ما بوری عنہما من سواتہما، ان کی شرمگاہوں کو جو ان سے چھپائی گئی ہیں، وقالا، اور اللہ نے کہا، ما نہاکما ربکما، بلکہ شیطان نے کہا، ما نہاکما ربکما، نہیں منع کیا تم دونوں کو تمہارے رب نے، ان هذه الشجرۃ، اس درخت سے، الا، مگر اس وجہ سے، ان تکونا ملکین، کہ کہیں تم دونوں فرشتے نہ بن جاؤ، او تکونا من الخالدین، یا تم دونوں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے نہ ہو جاؤ۔ وقاسمہما، اس نے انہیں قسمیں دے کر کہا، انی لکما لمن الناصحین، بے شک میں تمہارے لیے خیر خواہ ہوں، فدلاہما بغرور، اس نے دھوکے کے ساتھ ان کی رہنمائی کی، ان دونوں کو دھوکہ دے کر پھسلایا۔ فلما ذاق الشجرۃ، پس جب دونوں نے اس درخت کا پھل چکھ لیا، بدت لہما سوآتہما، تو کھل گئی ان کے لیے ان کی شرمگاہیں، وطفقا یخصفان، اور وہ شروع ہوئے چپکانے لگے، علیہما من ورق الجنہ، ان پر جنت کے پتے، وناداہما، اور ان دونوں کو پکارا، ربہما، ان کے رب نے، الم انہکما، کیا میں نے تمہیں منع نہیں کیا تھا، ان تلکما شجرتی، اس درخت کا پھل کھانے سے، وَأَقُلْ لَكُمَا، اور کیا میں نے تم دونوں کو نہیں کہا تھا، ان الشیطان لکما، کہ بے شک شیطان تمہارا عدو مبین، کھلا دشمن ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ جی آج کا ہمارا لیسن اتنا ہی ہے، تو آئندہ، آج بعض اسٹوڈینٹس نے ابھی تک جو ہے نا اپنے نام کے سامنے 3 نہیں ڈالا ہے، امینہ ارباب، اقسا مقبول، ارشما امتیاز، یہ آپ شاید 3rd سیمسٹر کی ہیں، آپ بھی اپنے نام کے ساتھ 3 ڈال دیں۔ اس طرح ارم وسیم، آپ بھی 3rd میں سے ہیں، اور اس کے بعد اور کون ہے، بس یہی ہے۔ ہاں جی، امینہ جبین۔ جی سر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر میرا کوشچن ہے کہ آپ جی، نے بتایا کہ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو جو ہے وہ شیطان نے بہکایا تھا، آپ نے اس میں تھوڑا سا اشارہ دیا کہ اس نے جو ہے وسوسہ ڈالا تھا جنت کے باہر سے ہی، اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں کہ جو ہے بعض مطلب انٹر مفسرین نہیں نے ہوا اس طرح تھا۔ لکھا ہے کہ وہ جنت کے باہر اس کی دیوار کے اوپر سے جھانک کر، اب جنت میں تو جانا اس کا منع ہو گیا تھا نا، جنت میں وہ نہیں جا سکتا تھا، تو اس نے باہر سے ہی ان کے دل کے اندر یا دماغ کے اندر وسوسہ ڈالا۔ تو شیطان کو اللہ نے یہ طاقت دی ہے کہ وہ آج بھی انسان کے دماغ کے اندر وسوسے ڈالتا رہتا ہے گناہ کے بارے میں، گناہ کو مزین کر کے اور خوبصورت کر کے جو ہے وہ پیش کرتا ہے۔ جی جی ٹھیک ہے سر، جزاک اللہ خیر۔ ہاں، یعنی ایسا نہیں ہوا تھا کہ شیطان جنت میں چلا گیا اور اس نے زبردستی جا کر ان سے کہا کہ جی تم اس کا درخت کا پھل کھاؤ، ایسا نہیں ہوا تھا، ایسا وہ کر بھی جی نہیں ٹھیک ہے۔ سکتے۔